alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wal-aqibatu lil-muttaqeen. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal-mursaleen. Amma ba'd. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وثيابك فطهر والرجز فاهجر رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ورب زدني علما اللهم Rabbi Zidni Ilma Amin. Tarif o Tawseef, Badaai aur Buzurgi, Allah Rabbul Alameen ke liye Laiq o Zaiba hai, jisne hume paida farmaya aur hidayat ke liye انبیاء علیہ السلام کو مبعوث فرماتے رہے بھیجتے رہے جس کی آخری کڑی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعدہ بشمار درود و سلام نازل ہو عموماً تمام انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً اللہ کی آخری پیغمبر دورِ یتیم امام المتقین جنابِ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر جن کے ذریعے اللہ تعالی نے ہماری ہدایت اور رہنمائی کا انتظام فرمایا اللہم صلی وسلم وبارک علیہ محترم سامعین طہارت کے باب میں طہارت کے احکام و مسائل کو جاننا اہل ایمان کے لیے نہایت ہی ضروری ہے تاکہ طہارت یہ نصف ایمان قرار دیا گیا ہے اس وجہ سے طہارت حاصل کرنا ظاہر و باطن یہ ہر ایک اہل ایمان کا شیوا ہے آئیے ہم لغوی اعتبار سے طہارت کسے کہتے ہیں اور اصطلاح میں طہارت کسے کہتے ہیں پہلے ہم اس کی وضاحت کریں اور اس کے بعد کتاب الطہارہ کے جو مسائل ہیں انشاءاللہ ایک بات دیگرے کر کے بیان کرنے کی ہم کوشش کریں گے طہارت پاکی صفائی ستھرائی پاک ہونا پاک کرنا ان سب معنوں میں استعمال ہوتا ہے اصطلاح میں حدث کو رفع کرنا اور نجاست کو زائل کرنا نجاست کو دور کرنا یہ طہارت کہلاتا ہے دین اسلام ایک پاکیزہ دین ہے صاف و ستھرا دین ہے اور اسلام نے اپنے ماننے والوں کو بالکل پاکی اور صفائی کو حد کمال قرار دیا ہے کہ طہارت اور پاکیزگی اختیار کرنا اس کی بڑی اہمیت و فضیلت وعد و وعید بہت سارے تذکرے آئے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
کی فضیلت کے بابت بیان فرمایا اور بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ الطہور شطر الایمان, صحیح مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 223. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں طہارت یہ نصف ایمان ہے, پاکی یہ نصف ایمان ہے, اور طہارت کی فضیلت کے متعلق مزید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وضو کرنے سے ہاتھ منہ پاؤں کے تمام صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. نسائی کتاب الطہارہ میں یہ حدیث موجود ہے. اور ایک حدیث اس طرح بھی آتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ بتاؤ تمہارے گھر کے سامنے سے نہر جاری ہو اور اس نہر میں روزانہ تم پانچ مرتبہ غسل کرو, پانچ مرتبہ نہاؤ تو تمہارے بدن پر میل و کچیل باقی رہ جائے گا. صحابہ نے فرمایا کہ نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزانہ جو پنج وقت نماز ادا کرتا ہے, وضو کرتا ہے, ان کے آزائے وضو سے تمام گناہ معاف کر دے جاتے ہیں جو صغیرہ گناہ ہوتے ہیں. اللہ حافظ. طہارت کتنی عظیم چیز ہے, پاکی کتنی عظیم چیز ہے, لیکن اس کے طرف بندے کا ذہن و دماغ بہت کم ہی جاتا ہے اور صفائی پر دھیان نہیں دیتا. اور خاص طور سے آج کے اس دور میں آپ دیکھیں گے تو اہل ایمان غلاظت کی دلدل میں پھنسا ہوا ہے, چاہے وہ ظاہری غلاظت ہو چاہے وہ باطنی غلاظت ہو. آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ ہر اعتبار سے گندگی اپنے اندر یہ داخل کر لیا ہے, جبکہ اللہ رب العالمین نے اپنے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا کہ طہارت کی کتنی اہمیت ہے اور کتنی فضیلت ہے. اس بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تقبل صلاۃ بغیر طہور, مسلم کتاب الطہارہ حدیث نمبر 224. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بھی نماز قبول نہیں ہوتی بغیر طہارت کی. اللہ اکبر. کوئی بھی نماز قبول نہیں ہوتی بغیر پاکی کے. اور اس بابت میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مفتاح الصلاۃ طہور. ابن ماجہ کتاب الطہارہ حدیث نمبر 276 اور 75 فرماتے ہیں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ طہارت یہ پاکی نماز کی کنجی ہے, نماز کی چابی ہے. آپ نے تالا دیکھا ہے, بند کمرہ ہے, کفل لگا ہوا ہے, تالا لگا ہوا ہے, اگر آپ کے پاس چابی نہ ہو تو آپ اسے کیسے کھولیں گے اور اندر کیسے جائیں گے؟ گویا کہ آپ کو باہر کھڑا رہنا پڑے گا. فرمایا کہ یہ طہارت اسی طریقے سے جس طریقے سے بند تالا میں بغیر چابی آپ اندر نہیں آ سکتے اور آپ باہر ہی رہیں گے, تو جب تک آپ کے پاس چابی نہ ہو تو آپ اندر آ نہیں پائیں گے. اسی طریقے سے اگر آپ نے طہارت حاصل نہیں کی, آپ نے پاکی حاصل نہیں کی, تو گویا کہ آپ کی نماز باطل ہے, آپ کی نماز نہیں ہوگی. اللہ اکبر. آپ کی نماز باطل ہے, آپ کی نماز نہیں ہوگی. نماز کی قبولیت کے لیے یہ شرط ہے کہ پاکی کا ہونا نہایت ہی ضروری ہے, باقی کا ہونا نہایت ہی ضروری ہے. طہارت سے غفلت برتنے والوں کی بابت جو حدیث آئی ہے, جو لوگ طہارت سے غفلت برتتے ہیں, پاکی حاصل نہیں کرتے, پاکی سے دوری اختیار کرتے ہیں اور غلاظت اور گندگی میں پڑے رہتے, ان کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبر میں زیادہ تر عذاب پیشاب کے بعد طہارت سے غفلت برتنے والوں کے لیے. یہ حدیث ترغیب و ترحیب میں حدیث نمبر 152 اور ابو داؤد کے اندر بھی یہ حدیث آئی ہے. ذرا دلیل دیکھیں. ان ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ قال, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ مر
مر النبی علی قبرین فقال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دو قبروں کے پاس سے گزرے تو فرمایا انہما یعذبان وما یعذبان فی کبیر انہیں عذاب دیا جا رہا ہے ان قبر والوں کو عذاب دیا جا رہا ہے اور انہیں کسی بڑی بات کی وجہ سے نہیں عذاب دیا جا رہا ہے بلکہ کس وجہ سے عذاب دیا جا رہا ہے اس کی وضاحت کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اما ھذا رہا یہ شخص یعنی پہلا دو شخص ہیں دونوں قبروں میں جو عذاب دیا جا رہا ہے ان میں سے پہلا کیا ہے فکان لا یستنزہ من البول یہ پیشاب سے کے چھینٹے سے نہیں بچتا تھا یعنی پیشاب کے چھینٹے سے یہ بچتا نہیں تھا طہارت حاصل نہیں کرتا تھا پاکی حاصل نہیں کرتا تھا اور رہا دوسرا وَأَمَّ هَذَا اور جہاں تک معاملہ دوسرے کا رہا تو یہ فَكَانَ يَمْشِ بِالنَّمِيمَتِ تو یہ چگل خوری کیا کرتا تھا اللہ اکبر دیکھیں کن کن وجہ سے قبر میں عذاب دی جا رہی ہے پہلا عذاب کیا ہے پہلے آدمی کے بارے میں کیا بتایا گیا کہ یہ پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتا تھا دوسرے آدمی کے بارے میں بتایا گیا کہ یہ چگل خوری کیا کرتا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیے اور آج کے لوگ اس حدیث کو سامنے رکھ کر کے کیا معنی اخذ کرتے ہیں وہ انشاءاللہ مسئلے کے استنباط میں آپ کے سامنے وضاحت کریں گے اس کی آئیے دیکھتے ہیں تو مدعا بے عصیب رتب فشقہ بے اثنین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خجور کی ایک تازہ ٹہنی منگوائی آپ نے خجور کی ایک تازہ ٹہنی منگوائی اور اس کو دو حصوں میں چیر دیا اس ٹہنی کو بیچ و بیچ اس ٹہنی کو پھاڑ دیا دو حصوں میں ثم غرس علی ھذا واحدا و او علی ھذا واحدا پھر ہر دو قبروں پر ایک ایک کو گاڑ دیا جو بیچ میں چیر دیا ٹہنی کو تو اس ٹہنی کو قبر کے اوپر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گاڑ دیا وقال اور فرمایا لَعَلَّهُ يُخَفَّفَ عَنْهَا امید ہے کہ ان کے خشک ہونے تک جب تک یہ خشک نہیں ہوگا تر و تازہ رہے گا تب تک ان کے عذاب میں تخفیف کر دی جائے گی اللہ اب اندازہ کریں سوچیں غور کریں کہ قبر میں عذاب کس وجہ سے دی جا رہی ہے پہلا وجہ تو یہ بتایا گیا کہ وہ بندہ پیشاب کے چھینٹے سے نہیں بچتا طہارت حاصل نہیں کرتا تھا پاکی حاصل نہیں کرتا تھا گویا کہ ناپاکی ہی میں ان کا دن گزرتا تھا مرا تو قبر میں عذاب شروع دوسرا بندہ چگل خوری میں پڑا رہتا وقال حناد حناد نے کہا ہے ان کے الفاظ ہیں یستنزہو کے بجائے یستطیب یعنی پردہ وہ نہیں کیا کرتا تھا یہ حدیث صحیح ابوداؤد کتاب الطہارہ حدیث نمبر 20 میں آئیے اس حدیث سے جو مسئلے کا استنباط ہوتا ہے اس پر ذرا ہم اور آپ دھیان دیں اور سوچیں اور غور کریں کہ حدیث بالکل واضح ہے لیکن اس حدیث کو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو اپنے من مانے اور مطلب کی بات نکالتے ہیں آئیے دیکھتے ہیں کیا پہلا مسئلہ اس سے جو لوگ ایسے کچھ اور بعض لوگ ہیں کہ مسئلے نکالتے ہیں کہ آپ عالم الغیب تھے اس لیے کہ قبر میں عذاب دی جا رہی ہے آپ کو پتا کیسے چلا اگر عالم الغیب آپ نہیں تھے تو آپ کو پتا کیسے چلا اس لیے اس وجہ سے یہ کہتے ہیں کہ آپ عالم الغیب تھے حالانکہ یہ امور غیب کے بارے میں نہیں ہے بلکہ اصل بات یہ ہے کہ امور غیب غیب کا علم خاص سے خداوندی ہے غیب کا علم اللہ کے پاس ہے کسی بندے کے پاس نہیں ہے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فرمان الہی ہے وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَا وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحَرِ وَلَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَتِبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ سورة الانعام آیت نمبر 69 اللہ فرماتا ہے اور اس کے پاس
غیب کی کنجیاں ہیں, یعنی اللہ کے پاس غیب کی کنجیاں ہیں جن کو اس کے سوا کوئی نہیں جانتا, چاہے اولیاء ہوں چاہے انبیاء ہوں چاہے جس کی بھی جماعت ہو, غیب کا علم کسی کے پاس نہیں ہے سوائے اللہ کے. اسے جنگلوں دریاؤں کی سب چیزوں کا علم ہے اور کوئی پتہ نہیں جھڑتا, کوئی پتہ نہیں گرتا مگر وہ اس کو جانتا ہے, اور زمین کے اندھیروں میں کوئی دانہ اور کوئی ہری یا سوکھی چیز نہیں مگر کتاب مبین, یعنی کتاب مبین میں لکھی ہوئی ہے. گویا کہ معلوم یہ ہوا اور پتہ یہ چلا کہ انبیاء صرف اتنے ہی جانتے ہیں جتنا اللہ رب العالمین اسے علم عطا کرتا ہے, اور اس کے علاوہ علم غیب انبیاء کے پاس نہیں ہوتا. اس حدیث سے جو لوگ یہ استدلال کرتے ہیں کہ آپ کے پاس علم غیب تھا جس کی بنیاد پر آپ ان قبر والوں کے عذاب کے بارے میں جان گئے, یہ بہتان ہے, یہ بہتان ہے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ النجم میں کہ وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. مصطفیٰ نہ گفتے تنہ گفتے جبریل, اور جبریل نہ گفتے تنہ گفتے کردگا. اس وقت تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بات نہیں بولتے اپنے خواہش نفس سے جب تک کہ وحی نازل نہ ہو جاتی, جبریل امین کوئی خبر نہ دے دیتے, یا کسی طریقے سے وحی آپ کے اوپر نہ آتی, اس وقت تک آپ کوئی بات نہ بولتے. پھر آپ حدیث جبریل کو دیکھیں, حدیث جبریل بخاری شریف حدیث نمبر 50 اور مسلم شریف کے اندر بھی حدیث موجود ہے اور مشکات کے اندر بھی حدیث موجود ہے. حدیث جبریل میں جبریل امین انسانی صورت میں آ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں اور سوال کرتے ہیں, پوچھ کر کے یہ سوال کرتے ہیں کئی چیزوں کے بارے میں, جن میں سے یہ بات آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا مل مسئول انہا بعالم من السائل, یعنی قیامت کے بارے میں جب آپ سے پوچھا گیا کہ قیامت کب واقع ہوگی, قیامت کب آئے گی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جیسے سوال کرنے والے اس کے بارے میں نہیں جانتے ان کے پاس علم نہیں ہے, ویسے جواب دینے والے کے پاس بھی علم نہیں ہے. اللہ اکبر, آپ خود اس بات کو ظاہر کر رہے ہیں کہ میں علم غیب میرے پاس نہیں ہے, غیب کا کوئی علم ہمارے پاس نہیں ہے, خود آپ اس بات کی گواہی دے رہے ہیں. اور پھر اس کے بعد قیامت کی چند نشانیوں کے بارے میں بتاتے, جس سے لوگ یہ استدلال لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ بھائی قیامت کے بارے میں تو آپ نے نہیں بتایا, لیکن قیامت کی نشانیوں کا تو ظہور نہیں ہوا تھا ابھی, لیکن قیامت کی نشانیوں کے بارے میں آپ نے بتا دیا. اللہ اکبر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جانب سے کوئی بات نہیں بتائے, بلکہ اللہ رب العالمین نے جتنا علم آپ کو دیا اس اعتبار سے آپ نے کہیں کوئی بات بتائی اور کوئی پیشن گوئی کی تو یہ علم غیب میں نہیں آتا, یہ علم غیب میں نہیں آتا. مثال کے طور پر میں یہاں پر موجود ہوں, یا آپ میں سے جو باہر رہنے والے گھر گاؤں گرام چھوڑ کر کے آپ لوگ جو آئے ہوئے ہیں, آپ کے گھر پہ کیا گزر رہا آپ کو کوئی پتا ہے, کوئی خبر ہے؟ کوئی خبر تو ہے نہیں, لیکن اگر بذریعہ فون آپ کے پاس کوئی خبر پہنچ گئی تو اس کو آپ کیا کہیں گے, علم غیب کہیں گے؟ بذریعہ فون کوئی بات ہم تک پہنچ گئی تو اسے آپ کیا کہیں گے, علم غیب کہیں گے؟ علم غیب تو آپ کہیں گے نہیں. جی اگر وحی کے ذریعے کوئی بات پہنچ جاتی ہے تو علم غیب نہیں ہے, کسی آلات کے ذریعے سے کوئی بات کو جان لینا یہ علم غیب نہیں ہے. وہ کہ اس حدیث سے یہ استدلال کرنا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس علم غیب تھا تو وہ کہ یہ غلط ہے. مسئلہ نمبر 2, پیشاب سے طہارت حاصل نہ کرنا باعث عذاب قبر ہے, عذاب قبر کے باعث ہے. گویا کہ ناپاک رہنا اور ناپاکی سے نہ بچنا, طہارت حاصل نہ کرنا, گویا کہ یہ عذاب میں مبتلا ہونے کی ایک دلیل ہے. مسئلہ نمبر 3, کہ چگل خوری کو عام سی بات سمجھ کر کے اور ادھر ادھر کی بات کرتے رہنا یہ بہت بڑی عذاب ہے اور عذاب قبر ہے. اور چوتھا مسئلہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قبروں پر چھڑیاں رکھنے کا مطلب اور اس سے یہ نکالنا
کہ عذاب میں تخفیف کر دی گئی تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص تھا. اگر کوئی بندہ یہ سمجھ کے کرتا ہے کہ ہم بھی چھڑی گاڑ دیں گے قبر پہ تو عذاب میں تخفیف ہوگی, تو پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ صحابہ کے عمل میں بھی داخل نہیں ہے, وہ ہے کہ یہ بدعت ہوگی. دوسری بات یہ ہے اس کے اندر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ خبر دی گئی, یہ اطلاع دی گئی, آپ کو بتایا گیا بذریعہ وحی ہے کہ اس کو قبر میں اس کو عذاب دی جا رہی ہے اس بنیاد پر. لیکن آپ کو کیسے پتا کہ اس کو عذاب, جس پر آپ گاڑ رہے ہیں اس کو عذاب ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا, یہ آپ کو کیسے پتا, یہ آپ کو کیسے پتا؟ گویا کہ یہ بات اس دلیل کو, اس حدیث سے یہ دلیل لینا کہ ہم بھی قبر پر چھڑی گاڑ دیں گے تو عذاب میں تخفیف ہوگی, یہ تخفیف نہیں ہوگی بلکہ بدعت ہو جائے گی. یہ نبی کے ساتھ خاص تھا, صحابہ کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کبھی درپیش نہیں ہوا. ان تمام مذکورہ حدیث کی روشنی میں جو آپ کے سامنے ابھی بیان کی گئی, ایک مسلمان کے لیے واجب ہے کہ اپنے بدن, اپنے کپڑے اور مکان, اپنی جگہ کو نجاست سے دور رکھے اور پاک و صاف رکھے, ناپاکی سے دور رکھے اور پاک و صاف رکھے. دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے سب سے پہلا جو حکم دیا تھا وہ کیا دیا تھا, وَثَيَابَكَ فَطَهِّرْ وَالرُّجْزَ فَاهْجُرْ, المدثر آیت نمبر 4 اور 5. یعنی اپنے لباس کو آپ پاک رکھیں اور گندگی سے آپ دور رہیں. لباس کو پاک رکھنے کا حکم دیا اور گندگی سے دور رہنے کا حکم دیا. اس بارے میں مفسرین کیا بیان فرماتے ہیں آئیے ہم دیکھتے ہیں. پاک رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جن کپڑوں کو آپ زیب تن کر رہے ہیں, جن کپڑوں کو آپ پہن رہے ہیں, وہ کپڑا ناپاک کمائی سے نہیں ہونی چاہیے, وہ کپڑا ناپاک کمائی سے, حرام کمائی سے نہیں ہونی چاہیے. جو رزق آپ کھا رہے ہیں وہ رزق حرام کمائی سے نہ ہو, بلکہ ظاہر و باطن آپ کا پاک و صاف ہو, ظاہری بھی پاک ہو اور باطنی بھی پاک ہو. ان دونوں کی صفائی اور ستھرائی ضروری ہے اہل ایمان کے لیے, عبادت کی قبولیت کے لیے, کہ اندرونی بھی پاک ہو اور ظاہری بھی پاک ہو. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہی چیز بتایا گیا کہ جو زیب تن کپڑا آپ کر رہے ہیں وہ حرام کمائی کی نہ ہو, ناپاک کمائی کی نہ ہو. اور اس سے یہ بھی معنی بیان کیے جاتے ہیں کہ معصیت کے کپڑے نہ ہوں, گناہ کے کپڑے نہ ہوں, معصیت گناہ کے کپڑے نہ ہوں. آج لوگ ایسے ایسے کپڑے پہنتے ہیں جس میں یقین مانیے بیٹھ کے تو پیشاب کر ہی نہیں پائیں گے. ہاں کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کھڑے کر کے بھی اگر نوبت آ جائے پیشاب کر رہے تو سیدھا پیشاب کا چھینٹ آگے کپڑے پہ پڑے گا, بیٹھ تو پائیں گے نہیں, اس لیے کہ وہ انگریز کے تو دل دادا بنے ہوئے, انگریز نے جیسا اس کو دیا ویسے. یہ نہیں کہ آپ کی کپڑے پینٹ شرٹ نہ پہنے, یہ منع ممانعت نہیں ہے, کپڑے میں ممانعت نہیں ہے, لیکن اتنا چستا آپ نے پہنے کہ آپ بیٹھ بھی نہ سکے اور پیشاب کرے تو وہ چھینٹا آپ کے سیدھے کپڑے پر پڑ جائے. آپ ڈھیلا ڈھالا پہنے جس میں ہر چیز میں آپ کو سہولیت فراہم ہو تاکہ آپ گندگی سے بچے, ناپاکی سے بچے, نماز کا وقت ہو جائے تو آپ آرام سے نماز پڑھ سکتے ہو. سعید ابن زبیر فرماتے ہیں کہ وصیہ کا پتہیر کا معنی یہ ہے کہ اپنے دل اور اپنے نیت کو پاک کر لیں. اللہ اکبر, اپنے دل اور اپنے نیت کو پاک کر لے, یعنی بتلانا مقصد یہ ہے کہ ظاہری بھی پاک ہو اور باطنی بھی پاک ہو, اور عبادت کی قبولیت کے لیے طاہر اور مطہر ہونا ضروری ہے, یعنی ظاہری بھی پاک ہونا ضروری ہے اور باطنی بھی پاک ہونا ضروری ہے. والرجز فہجر کا معنی بیان کرتے ہیں علی ابن ابو طلحہ اور ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بیان کرتے ہیں کہ بتوں کو چھوڑ دیں, گویا کہ باطنی طور پر جو بتوں کی گندگی لگی ہوئی ہے, شرک کی غلاظت میں پڑے ہوئے ہو, بدعت اور خرافات میں جو لوگ پڑے ہوئے ہیں, چاہتے ہیں کہ ہماری عبادت کی قبولیت ہو, تو ان تمام چیزوں کو آپ چھوڑ دیں, آپ ظاہری بھی صاف ستھرا ہو جائے اور باطنی بھی صاف ستھرا ہو جائے. گویا کہ کپڑے کی پاکی اور گندگی سے دور کی جو آخری منزل ہے, وہ آخری منزل یہ طے پاتی ہے کہ ظاہر اور باطن پاک ہو اور تمام شوائب و الواس, شرک و بدعات سے نفس کی صفائی کے سلسلے میں حد کمال تک پہنچ جائیں.
یعنی اس انداز سے آپ پاک و صاف رہیں جو اللہ کی رحمت کے گھنے سائے میں اور اس کی حفاظت اس کی نگہداشت میں رہیں آپ. اور اللہ رب العالمین اس بارے میں کیا فرماتا ہے؟ فرماتا ہے کہ ان اللہ لا يحب التوابین ويحب المتطهرین. اللہ ایسے بندوں سے جو ظاہری اور باطنی اپنے آپ کو پاک و صاف رکھتا ہے ایسے بندوں سے اللہ تعالیٰ بڑی محبت کرتا ہے. فرماتا ان اللہ يحب التوابین ويحب المتطهرین, بلا شبہ توبہ کرنے والے اور پاک و صاف رہنے والوں سے اللہ محبت کرتا ہے. سورۃ البقر آیت نمبر 222 آپ دیکھیں کھول کے اللہ فرماتا ہے کہ ایسے بندوں سے جو توبہ کرتا ہے, ایسے بندوں سے جو پاکی اور صفائی کو اختیار کرتا ہے, فرمایا کہ اللہ رب العالمین بڑی خوش ہوتا ہے اور ایسے بندوں سے محبت رکھتا ہے. مقام, جگہ اور مقام عبادت کے سلسلے میں سیدنا حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو حکم دیا ان طہر بیتی للطائفین والعاکفین ورکع السجود, سورۃ البقر آیت نمبر 125, کہ میرے گھر کو طواف کرنے والوں, اعتکاف کرنے والوں, رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے پاک و صاف کر دوں. اللہ اکبر. کس طریقے سے اللہ رب العالمین نے ہر چیز کے بارے میں وضاحت فرما دی تاکہ ہماری جو عبادت ہو وہ عبادت حد کمال کو پہنچ جائے, وہ عبادت حد کمال کو پہنچ جائے. ہم ظاہری طور پر بھی اپنے آپ کو پاک و صاف رکھے, باطنی طور پر بھی اپنے آپ کو پاک و صاف رکھے. جس جگہ پر ہماری عبادت ہو وہ جگہ ہماری پاک و صاف ہونی چاہیے, وہاں کسی بھی قسم کی کوئی شرک اور غلاظت کی کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. جب یہ نیت صاف اور ستھری ہو جائے گی, اس لیے کہ تمام عملوں کا دار و مدار کس پر ہوتا ہے؟ نیت کے اوپر ڈیپینڈ ہوتا ہے. انما الاعمال بالنیات لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته الى الله والرسول ومن كانت هجرته الى الدنيا يصيبها او امرأة يتجوز بها. نیت کے اوپر سارا معاملہ ہوتا ہے, اس لیے ضروری ہے کہ نیت بھی پاک و صاف ہو, ظاہر بھی پاک و صاف ہو, باطن بھی پاک و صاف ہو, تاکہ ہمارے عبادت حد کمال کو پہنچ سکے اور ہم رب کی نظر میں محبت رب ہم سے کرے اور رب کی نظر میں ہم شرک رو ہو سکے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. انشاءاللہ آئندہ ہفتہ پھر اس بارے میں کہ کون کون سے اقسام طہارت کے, پاکی کے, کن کن چیزوں سے وضو وغیرہ, یہ سارے مسئلے انشاءاللہ ایک کے بعد دیگر کر کے آپ کے سامنے ہم لانے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.